السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، بارشیں آپ نے کافی دیکھی ہوں گی اپنے ملک میں، اپنے شہروں میں، اپنے گاؤں میں، اور کہاں کہاں نہیں دیکھی ہوں گی پوری دنیا میں، لیکن جو بارش دیکھنے کا مزہ مدینہ شریف میں ہے، جو بارش مدینہ شریف میں ہوتی ہے، اس کا مقابلہ کوئی اور بارش کر ہی نہیں سکتی۔ فضائیں، ہوائیں، مدینہ کی ہر ایک چیز کی کیا بات ہے، ایک ایک ذرے سے ہمیں محبت ہے۔ تو آئیں آپ کو لے کے چلتے ہیں اور دکھاتے ہیں کہ مدینہ میں جب بارش ہوتی ہے تو مدینہ کیسا دکھتا ہے۔ Thank you.